ایک تعبیر کرنے والے سے ایک بادشاہ نے سوال کیا کہ میں نے خواب دیکھا ہے کہ میرے دانت گر گئے ہیں. البتہ علم تعبیر میں یاد رکھیں, دانت بعض دفعہ تعبیر کے اعتبار سے صحت ہے اور بعض دفعہ تعبیر کے اعتبار سے اشتدار ہے اور بعض دفعہ کچھ بھی نہیں ہے, لہذا بہت زیادہ خوابوں میں نہیں پڑھنا چاہیے. تو بادشاہ نے کہا کہ میں نے خواب دیکھا کہ میرے سارے دانت گر گئے ہیں. تو تعبیر کرنے والے میں سے ایک نے آ کے کہا کہ آپ کے سارے رشتہ دار مر جائیں گے. تو بہت ناراض ہوا کہ کیا تم الٹی سیدھی باتیں کرتے ہو. اس کے بعد دوسرا تعبیر کرنے والا آیا, اس نے کہا, پہلے تعبیر کرنے والے نے کہا کہ یہ خواب بہت برا ہے, آپ کے سارے رشتہ دار آپ کی زندگی میں مر جائیں گے. البتہ تعبیر کے لیے بھی حکم ہے کہ اچھی تعبیر کرنی چاہیے, پازیٹو سوچنا چاہیے, یہ ذہن میں رہیں, زیادہ تعبیر میں اس میں نہ پڑھیں, ہمیشہ صدقہ دیں جو آگے بہجت فرماتے تھے. دوسرا تعبیر کرنے والا آیا, اس کا تو حال دیکھ لیا کہ ڈانٹ کے نکال دیا. دوسرا تعبیر کرنے والا آیا اور کہا کہ بادشاہ سلامت یہ خواب بہت اچھا ہے, آپ کی عمر آپ کے تمام رشتہ داروں میں سب سے زیادہ ہوگی. آپ کی عمر آپ کے رشتہ داروں میں سب سے زیادہ ہوگی. خداوند تبارک و تعالیٰ نے آپ کو بشارت دی ہے کہ آپ کی عمر آپ کے تمام رشتہ داروں میں سب سے زیادہ ہوگی. نتیجہ ایک ہے, طویل عمر عزیزوں کی موت کو دکھاتی ہے, طویل عمر تمام عزیزوں کی موت کو دکھاتی ہے, خصوصاً اپنے بزرگوں کی اور سگے رشتہ داروں کی. صلوات پڑھیں پر محمد والے.